السلام علیکم اسٹوڈنٹس. اسٹوڈنٹس, ہم لوگوں نے سیکنڈ رکوع جو ہے سورہ الاحزاب کا جو ہے وہ کمپلیٹ کیا تھا. اس کی آج ہم لوگ ایکسرسائز سولو کریں گے. پہلے الکلمات التراکیب ہیں, جن میں الفاظ اور ان کے معنی ہیں. الفاظ کے جو ہے معنی بک میں جو ہے ٹیکسٹ بک میں لکھے ہوئے ہیں بائی دی وے, لیکن میں پھر بھی جو یہاں پر بعض اسٹوڈنٹس کی آسانی کے لیے جو ان کو ڈیفائن کر دیتی ہوں کہ جو بکس سے نہیں پڑھ رہے, کہ جو صرف جو ہے وہ ان لیکچرس کو ریکارڈنگ لیکچرس کو سنتے ہیں, ان کے لیے زاغت, ٹیڑھی, پھر گئی ہوئی, یا کھلی کی کھلی رہ گئی, یا پتھرا گئی ہوئی, ٹیری بھی ہے اس کا معنی یہاں پر. سوری, کھلی رہ گئی ہوئی بھی ہے. یہ ان کی آنکھوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. الحناجرہ سیکنڈ ورڈ ہے جی. الحناجرہ جو ہے وہ حنجرات کا جو وہ واحد ہے, اس کا جو ہے واحد جو ہے وہ حنجرات ہے. اس کا معنی ہے حلق کا نچلا حصہ. ابتولیہ یعنی آزمایا گیا, امتحان میں ڈالا گیا, ان کو چیک کیا گیا, آزمائش میں ڈالا گیا. عورات غیر محفوظ, کھلا ہوا. یہ جب انہوں نے گھروں کے بارے میں جو ہے وہ کہا کہ جی ہمارے گھر جو ہے وہ کھلے پڑے ہیں. اکتاری جو ہے وہ کتر کی جمع ہے. یہ کتر کا مطلب جو ہے وہ اس میں واحد میں ہے, اور اس کا مطلب ہوتا ہے کنارہ, سمت, جانب کے جانب, ٹھیک ہے, کنارے کی جانب. ما طلب باسو, انہوں نے توقف کیا, توقف نہیں کیا, یا وہ نہ ٹھہرے, یا وہ نہ رکے. ما کا معنی جو ہے وہ یہاں پہ نہیں کے معنوں میں ہے. طلب باسو, وہ ٹھہرے یا رکے. یولون الادبار, کہ وہ پھیریں گے یا وہ پھرتے ہیں. یہاں پہ جو ہے وہ اس کا معنی پیٹ کے معنوں میں, کہ وہ پیٹ پھیریں گے, پیٹ کو جو ہے وہ پھیرتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تمتعون, تمہیں فائدہ دیا جاتا ہے یا تمہیں فائدہ دیا جائے گا. یاسیمو, وہ بچاتا ہے یا وہ بچائے گا. دسواں ورڈ ہے جی. المعوقین, رکاوٹ ڈالنے والے, روکنے والے, منع کرنے والے. یہ جو ہے ڈبل فیسنگ لوگ تھے, ان میں جو شامل تھے کچھ گروہ جو تھے وہ اس طرح سے مسلمانوں کو جو ہے وہ بہکاتے تھے, الٹی سیدھی باتیں کرتے تھے. حلما, آؤ. آشی خاتون, سخت بخیل, سخت جو ہے وہ دوغلے, سخت جو ہے وہ ڈبل فیسنگ قسم کے لوگ, اور کیا کہہ سکتے ہیں آپ ان کو, کہ وہ گھٹیا قسم کے لوگ, کہ ان کی نیت میں کچھ ہے اور اوپر سے وہ کچھ ہے. تدور عیونہم, ان کی آنکھیں گھومتی ہیں, چکرا جاتی ہیں. یو آشا, غشی سے, غشی تاری ہو جاتی ہے ان پہ. سلاکوکم, تم سے ملیں گے. ہدادی, تیز. احوتا, اس نے ضائع کر دیا. الاحزاب, احزاب جو ہے وہ حزب سے نکلا ہوا ورڈ ہے, گروہ, لشکر کی جمع, جو ہے قبیلے, مختلف قبائل چکے اس جنگ میں جو وہ شریک تھے. اس لیے بدونہ, صحرا نشین ہو جانا, یا گوار ہو جانا, کہ ایسے ہو جانا, بھولے ہو جانا, کہ مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں, جیسے اس طرح کا ہو جانا. العرابی, بدو, عربی جو ہے وہ عربی کے معنوں میں, یعنی کہ دہاتی, گوار, بدو. امبائی, خبریں. امبائی کے اوپر جو ہے میم آ رہا ہے, تو ہم لوگ جس کو نون کو جو ہے وہ ہضم کر لیں گے, اور بے کو جو ہے میم کو جو ہے وہ پڑھیں گے. امبائی, خبریں. نبا کا جو ہے وہ اس کا جو ہے اس کا واحد ہے, اور جس کے معنی ہوتے ہیں اطلاع یا خبر. نیکسٹ کوشچن ہے جی.
تین سوال دیئے ہیں. پہلا سوال ہے کہ جی سبق کی آیات کی روشنی میں بتائیے کہ غزوہ احزاب میں اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت کیسے حاصل ہوئی. احزاب حزب کے معنی ہیں, جس کے معنی ہیں گروہ یا لشکر, بہت سارے قبائل چونکہ جو ہے وہ اس جنگ میں شریک تھے, عرب کے تمام قبائل نے مل کر یہ جو ہے وہ جنگ جو ہے وہ چھیڑی تھی اور یکبارگی جو ہے وہ مدینہ پر حملہ کیا تھا. اور ادھر مسلمانوں نے حضرت سلیمان فارسی جو ہے ایرانی تھے, حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ کے جو ہے وہ مشورے پر جو خندقیں کھودی, اس سے یہ ہوا کہ وہ لوگ جو ہے مدینے کو میں جو ہے وہ مسلمانوں کو انہوں نے اپنی طرف سے مسحور کیا ہوا تھا, لیکن وہ خود ہی مسحور ہو کے رہ گئے کیونکہ وہ خندقوں کو جو ہے وہ کراس ہی نہیں کر سکتے, اور مسلمانوں کو جو ہے وہ ایک ماہ تک انہوں نے مدینے کا جو وہ محاصرہ مدینے کا محاصرہ کیا رکھا, مدینے کو اس میں جو مسحور کر کے رکھا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے جو ان کی مدد کی, کس طرح سے کی, اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے تائید و نصرت کی مسلمانوں کی کہ تیز ہوائیں اور آندیاں چلائیں, ایسی آندیاں تھیں جو نظروں میں جو ہے وہ نظر مطلب آپ کھول کے دیکھ نہیں سکتے تھے, اس ایسی ہوا تھی اس میں کہ آپ آنکھیں کھول کے نہیں دیکھ سکتے تھے, اور ایسے جو ہے وہ جو ہے نظر نہ آنے والے فرشتوں کی شکل میں جو ہے وہ چل رہی تھی. کچھ فرشتے ایسے ہیں کہ جو آندیاں چلاتے ہیں, تو وہ اس یہاں پہ جو ان فرشتوں کی بات بھی ہو رہی ہے کہ وہ نظر نہیں آتے تھے مگر وہ ہوائیں اس قدر تیز تھیں کہ ان کے جو جتنے بھی جو ہے ان کے ٹینٹ وغیرہ لگے ہوئے تھے, انہوں جو خیمے بنائے ہوئے تھے وہ سب جو ہے وہ اکھڑ گئے تھے اپنی جگہوں سے, ان کی جو پکتی ہوئی ہانڈیاں تھیں وہ تک الٹ گئی تھیں, ان کا ساز و سامان سب کچھ جو ہے وہ اجڑ گیا تھا, سب کچھ الٹ گیا تھا, وہ سارے جو قبائل تھے وہ تباہ و برباد ہو گئے تھے اور ان کو سمجھ نہیں تھا آتا وہ کیا کرو, اور ایسی تیز ذرا سی جو ہے ہمیں ہوا جو ہے وہ تیز چل رہی ہوتی ہے تو ہمارے جو ہے وہ کپڑے جو ہے اڑ رہے ہوتے ہیں, تو اس تیز ہوا میں اس تیز آندھی میں کہ جس میں جو ہے ریت جو ہے وہ منہ پہ جو پڑ رہی ہوگی, جس میں جو کینکریں جو منہ پہ پڑ رہی ہوں گی, وہ عذاب جو ہے منہ پہ اللہ تعالیٰ کا پڑا ہوگا, اس میں انسان کیا لڑ سکتا ہے, اس میں کیا وہ جنگ کر سکتا ہے. تو اس طرح سے جو ان کو جو ہے دشمن کی جو تعداد تھی وہ پانچ گنا سے زیادہ ہونے کے باوجود راتوں رات بھاگنے پر جو ہے ان کو مجبور کر دیا گیا تھا. نیکسٹ سوال ہے جی, غزوہ احزاب کے دوران آزمائش کی گھڑی میں اہل ایمان و منافقین کا طرز عمل کیا تھا؟ کہ اہل ایمان کا طرز عمل کیا تھا کہ جی غزوہ احزاب میں جب کفار مدینہ میں جو ہے وہ داخل ہوئے, انہوں نے مدینہ کا جو محاصرہ کیا تو وہ 15,000 کا لشکر تھا, بعض روایات میں 12,000 بھی آتا ہے, بعض میں جو ہے 15,000 اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے. تو انہوں نے جب ان کو جب مسلمانوں نے دیکھا تو یقیناً ان کی آنکھیں جو ہے وہ چندے آ گئی ہوں گی, وہ گھبرا گئے ہوں گے, لیکن جو ایمان والے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو جو ہے متزمل نہیں ہونے دیا, ان کو جو ہے وہ ایمان کو جو ان کے ڈولنے نہیں دیا, اور ان کو جو ہے ثابت قدم رکھا اور ان کے دلوں میں اور ان کے ذہنوں میں جو ہے یہ باتیں جو ہے وہ قائم رکھی کہ اللہ تعالیٰ واحد و ناشریک ہے اور وہی جو ہے مددگار ہے, وہی جو ہے وہ یکتا ہے اپنی ذات میں صفات میں, وہ چاہے تو مسلمانوں کو اس جو ہے وہ جگہ سے بھی جو ہے وہ اس محاصر کی بھی جگہ سے بھی جو ہے وہ نکال لے, اور اسی وجہ سے وہ اتنے جو ہے وہ استقامت پسند ہو گئے کہ انہوں نے جو ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے لیے جو ہے وہ ان کی راہ میں جو ہے وہ جان دینے سے بھی جو ہے وہ دریغ نہیں کیا, اور بے مثال جو ہے وہ استقامت کا مظاہرہ کیا. اور جو کافر تھے منافقین تھے, منافقین کے دلوں میں جو بیماری تھی وہ کہنے لگے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ تو جھوٹا ہو گیا, وہ کہتے تھے نعوذ باللہ انہوں نے تو جھوٹا وعدہ کیا, اور وہ مسلمانوں کو بہکاتے تھے کہ تم لوگوں کو چاہیے کہ تم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یثرب کے لوگوں کو کہتے تھے کہ تم لوگوں کو چاہیے کہ مسلمانوں اپنے نبی کو جو ہے وہ اکیلا چھوڑ کے چلو, تم لوگوں کے ساتھ دھوکہ کیا. اور ان میں سے جو ایک گروہ تھا وہ ایسا بھی تھا کہ وہ مسلمانوں کو جو ہے وہ یہاں تک کہتا تھا کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چھوڑ کے چلو, ہمارے ساتھ چلو, اور ایک گروہ جو تھا وہ یہاں تک کہتا تھا کہ جی ہمارے گھر تو جو ہے وہ کھلے پڑے ہیں, ہم لوگ تو برباد ہو گئے, ہم لوگ تو جو ہے لوٹ گئے, ہمارا تو سب کچھ جو ہے وہ خراب ہو گیا, ہمیں جو ہے وہ جو ہے نا یہاں سے جو ہے وہ جانے کی اجازت دینے, لہٰذا آپ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ کوئی سوال نہیں کیا اور ان کو جو ہے وہ جانے کی دی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا تھا کہ یہاں پر تمہارے ساتھ جو ہیں بہت سارے بخیل لوگ بھی جو ہے وہ شامل ہیں اس گروہ میں, تمہارے گروہ میں. نیکسٹ سوال ہے جی, ان آیات میں جہاد میں رکاوٹ ڈالنے والے المعوقین کے بارے میں کیا فرمایا گیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ تم میں سے ان مومنوں کو یا ان منافقوں کو, مومنوں وہ جو تمہارے ساتھ ہیں ان کو بھی جانتا ہے اور منافق وہ ان کو بھی خوب جانتا ہے کہ جو جنگ میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں اور جو دوگلی قسم کی پالیسی اختیار کر رہے ہیں, بار بار جو ہے مسلمانوں کو بہکاتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ تمہارے بھائی ہیں اور ہم تم لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کریں گے, لیکن ان کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ صرف جو ہے وہاں پہ جنگ میں شریک ہو کر مسلمان
مسلمانوں کو جو ہے وہ ان کے مقصد سے ہٹانے کا, ان سے جو ان کا راستہ جو روکنے کا, اور ان کے جو ہے ان کے خلاف ہی جو ہے وہ وہاں پر جو وہ کھڑے رہتے ہیں. تو انہوں نے پھر جب مسلمانوں پہ کبھی کوئی جو مشکل آتی ہے تو یہ ایسے بخیل ہوتے ہیں, ان کی مثال ایسی ہے کہ جب مسلمانوں پہ کوئی مشکل آتی ہے تو وہ اس وقت جو پیچھے ہٹ جائیں گے, اس وقت وہ اپنی جان و فکر اپنی جان و مال کی فکر کریں گے. ہاں لیکن اگر مال کی نعمت کی بات آتی ہے, مال کی بات آتی تو وہ جو ہے اس پہ جو ہے مسلمانوں کے ساتھ بدتمیزی کرتے, جو ہے وہ زبان درازی کرتے کہ ہم نے تم لوگ اتنا ساتھ دیا تو اس میں جو صرف ہمارا حق ہے. تو اس طرح کی لالچی قسم کے جو ہے لوگ تھے کہ ان پہ جو ہے وہ کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی جو ہے نصیحت اثر نہیں کرتی ہے. اینیویز جی, یہاں تک ہماری ایکسرسائز کمپلیٹ ہوئی ہے. نیکسٹ انشاءاللہ ہم لوگ رکوع نمبر 3 جو ہے وہ اسٹڈی کریں گے. یہاں تک اگر کوئی بھی سوال ہو آپ کے مائنڈ میں تو وہ پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.